یہ کیا ہے؟ علمے اور فاش گانے اسلام کے خلاف ہیں، لہٰذا تمام حضرات اپنے گھر میں رکھے ہوئے ٹی وی اور ٹیپ ریکارڈر جلا ڈالیں، ورنہ سب کا یہی حال ہوگا۔ خدا، ایسا نہیں ہو سکتا میرے بھائی کہ بنا وجہ اپنے بندوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سزا دیتا پھر۔ دنیا ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کے پیچھے بھاگتی ہے نا، ہم لوگ اپنی الگ فلم انڈسٹری بنائیں گے، بالی ووڈ۔ زور سے کٹکھٹا ہونا راجن بھیا، یہ تو ہم ہی آواز نہیں آ رہی۔ مائی آواز سیابا پا گیا، اپنی ہو پائے گی شوٹنگ؟ آرام سے کاٹنا ان کے گلے، حلال کرنا، جھٹکنا۔ گولی کب چلانی ہے پھر؟ ارے سین تو شروع ہونے دے یار۔ ڈاؤن لوڈ اینڈ سبسکرائب ٹو شمارومی ایپ ناؤ۔